بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ دبئی حکومت نے کہا ہے جو لوگ حوالے لگاتے ہیں ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ 2 دسمبر سے پہلے پہلے اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیں، نہیں تو بھاری جرمانہ کیا جائے گا۔ منی لانڈرنگ کرنے والوں کو تقریباً 5 لوگوں کو 3 لوگوں کو پکڑ لیا گیا ہے اور ان کو تقریباً بہت بڑا جرمانہ 50,00,000 درہم 50,000 درہم اس طرح کے جرمانے ان کو کیے گئے ہیں۔ تو بار ابھی میں خبر سن رہا تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ بار حوالے والے کچھ ایسی کوئی بھی کمپنی ہے وہ اپنے آپ کو فوراً رجسٹر کروائے اور صحیح طریقے سے کام کریں۔ اور یہ کچھ اپڈیٹس تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے، ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔